La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. خليفه المسلمين امير المؤمنين حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا زمانہ ہے۔ رات کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ شہر مدینہ میں گشت کیا کرتے تھے۔ ایک رات اسی طرح گشت کر رہے تھے کہ اچانک ایک گھر سے کسی عورت کے رونے کی آواز آئی، تو قریب گئے تو ایک آدمی بھی نظر آیا جو گھر کے دروازے کے سامنے اکڑو بیٹھا ہوا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے سلام کیا، اس نے سلام کا جواب دیا۔ آپ نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ اس نے کہا میں ایک صحرا نشین بدو آدمی ہوں، امیر المومنین کے پاس حاضر ہوا ہوں تاکہ ان سے کوئی مہربانی حاصل کروں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ پہچانتا نہ تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب رات کو گشت فرماتے تھے تو آپ کو دیکھ کر کوئی کہہ نہیں سکتا تھا کہ آپ امیر المومنین ہیں، اور آپ خود اس طرح کرتے تھے تاکہ آپ صحیح معنوں میں شہر کی خبر گیری کر سکیں۔ تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا کہ آواز جو میں گھر سے سن رہا ہوں یہ آواز کیسی ہے؟ اس آدمی نے کہا کہ یہ میری بیوی ہے، یہ درد ذہن میں مبتلا ہے، اس کی ابھی ڈلیوری ہونے والی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اس کے پاس کوئی ہے؟ اس نے کہا اس کے پاس تو کوئی نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے اپنے گھر گئے اور اپنی زوجہ حضرت ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ کیا تم اجر حاصل کرنا چاہتی ہو؟ تو ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ کیسا اجر؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ ایک بیچاری عورت ہے، درد ذہن میں مبتلا ہے اور اس کے پاس کوئی بھی نہیں ہے۔ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ جی ہاں اگر آپ چاہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا پھر ایسا کرو کہ کپڑا، تیل وغیرہ جو ایک عورت کو ولادت کے وقت چاہیے ہوتا ہے وہ سارا سامان لے لو، اور ایک ہانڈی جس میں چکنائی اور آٹا وہ بھی لے آؤ۔ چنانچہ وہ یہ چیزیں لے آئیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان تمام چیزوں کو اپنی کمر پر لادا اور حضرت ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ چلو۔ وہ آپ کے پیچھے پیچھے چلتی گئیں یہاں تک کہ اس آدمی کے گھر پہنچ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم اس عورت کے پاس اندر چلی جاؤ۔ خود آئے اور اس آدمی کے پاس بیٹھ گئے اور ہانڈی کے نیچے آگ جلائی اور خود پھونکنے لگے۔ دھواں آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی داڑھی میں پہنچ رہا تھا، یہاں تک کہ ہانڈی پک کر تیار ہو گئی اور عورت نے بچہ بھی جنم دے دیا۔ بچے کے رونے کی آواز آئی۔ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ نے بے اختیار کہا کہ یا امیر المومنین اپنے دوست کو بچے کی خوشخبری سنا دیجئے۔ جب اس دیہاتی نے امیر المومنین کا لفظ سنا تو وہ ہکا بکا رہ گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہیبت کے مارے پیچھے ہٹنے لگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے کہا کچھ خیال نہ کرو، اپنی جگہ پر ہی رہو۔ پھر آپ نے ہانڈی اٹھائی اور دروازے پر رکھ کر اپنی بیوی سے کہا کہ اس عورت کو پیٹ بھر کر کھلاؤ۔ چنانچہ انہوں نے اس عورت کو پیٹ بھر کر کھلایا اور پھر وہ ہانڈی باہر دروازے پر رکھ دی۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور اس ہانڈی کو اٹھایا اور اس آدمی کے سامنے رکھ دیا اور فرمایا کہ کھاؤ کھاؤ بھائی، تم رات بھر جاگتے رہے ہو۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیوی سے کہا کہ باہر آ جاؤ اور اس آدمی سے فرمایا کہ تم صبح کو آ جانا، ہم تمہارے لیے سامان ضروریات کا حکم دے دیں گے۔ چنانچہ وہ آدمی حاضر ہوا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو ضروری اشیاء فراہم کر دی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ ہیں امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ اچھا، اس بارے میں میں دو باتوں کی ذرا وضاحت کر دوں۔ ایک یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہی وہ پہلے انسان ہیں جن کے لیے امیر المومنین کا لقب اختیار کیا گیا، اور امیر المومنین کا لقب بھی انوینٹ کرنے والے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ تو بعض لوگوں کو یہ مغالطہ لگ جاتا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ امیر المومنین ہیں، تو
اصل میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو چونکہ حضرت ابو بکر کو لوگ خلیفۃ رسول اللہ کہتے تھے تو حضرت عمر کو خلیفۃ رسول اللہ کہنے لگے. تو حضرت عمر نے کہا بھئی دیکھو خلیفہ کا مطلب ہے بعد میں آنے والا, خلیفۃ رسول اللہ کا مطلب ہے رسول اللہ کے بعد میں آنے والا, وہ تو صرف ابو بکر ہے, میں تو ابو بکر کے بعد آیا ہوں, میں رسول اللہ کے بعد تو نہیں آیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تو پھر میں تو خلیفۃ رسول اللہ ہوا کہ میں اس کے بعد آیا جو حضور کے بعد آیا. تو اس طرح تو میرے بعد جو آئے گا اس کو تم کہو گے خلیفۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو بس پھر اب ایسے کرتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خلیفۃ رسول اللہ ہے, ابو بکر کے بعد جو بھی بنے گا وہ امیر المومنین کہلائے گا. تو بس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مسلمانوں کے جو بڑے ہوتے تھے خلیفہ ہوتے تھے انہیں امیر المومنین کہا جانے لگا. تو اس طرح جو ہے کوئی اختلاف نہیں ہے میرا بھائی, اس میں کسی کو امیر المومنین کہنے سے کسی کی شان اور کی شان گھٹتی نہیں, کسی کی شان بڑھتی نہیں, یہ خطاب ہے ٹائٹل. دوسری وضاحت یہ کہ ام کلثوم بنت علی کرم اللہ وجہا ان کا نکاح جو ہے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا, اس کے اوپر بھی باضابطہ ایک درس میں دیکھ چکا ہوں پہلے. لیکن یہ دونوں مسئلے جو ہیں شیعہ حضرات کے ہاں جو ہیں وہ قبول نہیں ہوتے, وہ حضرت علی کے علاوہ کسی کو امیر المومنین کہنے کے حق میں نہیں ہوتے, اور پھر اس کے علاوہ وہ حضرت ام کلثوم بنت علی کا نکاح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی نہیں مانتے, اور بعض دفعہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں آپ لوگوں کو مغالطہ ہوا ہے, وہ ام کلثوم بنت ابی بکر ہے. بھائی ام کلثوم بنت ابی بکر کو تو حضرت عمر نے پیغام نکاح بھیجا تھا, لیکن ام کلثوم بنت ابی بکر سے حضرت عمر کی شادی نہیں ہوئی. اس کی تفصیلات بھی آئیں گی انشاءاللہ تعالی جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت میں ہم اس مقام پر پہنچیں گے. لیکن یہ چند وضاحتیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, اور ان کے پیچھے بھی ایک لوگوں نے کچھ گھڑنتو داستانیں بنا رکھی ہیں کہ وہ نکاح اس لیے نہیں ہوا کہ حضرت عمر معاذ اللہ مارتے تھے اور بی بی عائشہ نے کہا کہ نہیں میں تو اپنی بہن کو نہیں دوں گی, ایسی بات نہیں تھی. ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس نکاح سے خود منع فرمایا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک زاہد آدمی ہیں اور میں زاہدانہ زندگی کی عادی نہیں ہوں, اس لیے میں ایک زاہد آدمی سے شادی نہیں کر سکتی کیونکہ میں بڑی نازوں میں پلی ہوں. تو یہ ام کلثوم بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا ذاتی فیصلہ تھا. بہرحال تو یہ چند وضاحتیں تھیں جو اس ضمن میں میں کرنا چاہ رہا تھا, اس لیے جو ہے اس کے آخر میں یہ وضاحتیں کی ہیں. اب یہ بتا دوں کہ اہل جو ہمارے سنی حضرات ہیں ان کے نزدیک حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی کرم اللہ وجہم اجمعین, اسی طرح سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ, یہ سارے امیر المومنین ہیں کیونکہ یہ خلیفہ راشد رہے ہیں اور ان سب پہ امیر المومنین کا اطلاق ہوگا. اچھا پھر اس کے علاوہ جو ہے دوسری وضاحت جو ہے وہ سیدنا ام کلثوم بنت علی کرم اللہ وجہ کے ضمن میں میں نے کی. اس واقعے کو ابن جوزی نے المناقب نام کی ایک کتاب ہے اس کے صفحہ نمبر 85 پر نقل کیا ہے. تو یہ جو ہے ابن جوزی نے اس واقعے کو جمع کیا ہے. اس کے علاوہ اور بھی کئی کتب میں یہ واقعہ آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ضمن میں, اور کئی لوگوں نے بھی جمع کیا ہے, لیکن ہم نے یہ واقعہ جو ہے جس کتاب سے لیا وہ آپ کے سامنے رکھ دی. اور جہاں تک باقی تفصیلات کی بات ہے تو وہ کتب سیر میں بھی موجود ہیں, کتب تاریخ میں بھی موجود ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح, اور پھر اس کے علاوہ جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا امیر المومنین کا ٹائٹل تجویز کرنا, یہ تمام تفصیلات سنی حضرات کی کتابوں میں تو موجود ہیں اور یہی سنی حضرات جو ہے مانتے ہیں. وما علینا الا البلاغ.